الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، دو تین روز سے میری طبیعت ناساز چل رہی ہے، لیکن میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو گیا ہوں. اگر آپ لوگوں کی دعائیں شامل حال رہیں اور اللہ رب العزت کا فضل و احسان رہا، تو انشاءاللہ میں جو باتیں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں اور جو پیغام آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں، وہ صحیح طریقے سے اس مائک کی مدد سے انشاءاللہ پہنچا سکوں گا. پچھلے جمعے کے خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اہم ارشاد اور آپ کی ایک اہم قولی حدیث اور اس قولی حدیث کا جو مضمون ہے اور جو باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بیان فرمائی ہیں، ان پانچ اہم ترین باتوں میں سے، اور وہ پانچ اہم ترین باتیں انتہائی خطرناک قسم کے جرائم ہیں جنہیں بڑے بڑے گناہوں کی فہرست میں شامل کیا جا سکتا ہے. یہ ایسے خطرناک جرائم ہیں کہ امت مسلمہ ہی نہیں، دنیا کی کوئی قوم بھی ان پانچ جرائم میں مبتلا ہو جائے تو دنیا میں اس کی تباہی اور بربادی یقینی ہے، اور اگر دنیا میں اس کے بندے توبہ نہ کریں، اللہ رب العزت کے سامنے اپنے ان گناہوں سے معافی نہ چاہے اور دنیا سے ایسے ہی چلے گئے، تو اللہ رب العزت نے آخرت میں بھی سخت سزا رکھی ہے. ان پانچ باتوں میں سے پہلی بات جس کے سلسلے میں آپ سے کچھ تفصیل سے گفتگو کی گئی تھی، وہ یہ تھی کہ جب کسی قوم میں بے حیائی، بدکاری
زینا اور عمل قوم لوط اور اس کے وسائل اور اس کے اسباب اتنے عام ہو جائے کہ لوگ شرم و حیا سے عاری ہو کر اس برائی کو علی الاعلان کرنے لگیں، سارے لوگوں کے سامنے کرنے لگیں، تو ایسی قوم ایسے افراد کی تباہی یقینی ہے۔ دنیا میں اللہ رب العزت ایسے لوگوں کے لیے جو سزائیں بھیجتا ہے وہ انتہائی خطرناک ہے، اور وہ انتہائی لا علاج بیماریوں کی شکل میں اللہ رب العزت بندوں کے اوپر سزائیں بھیجتا ہے۔ لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم بے حیائی کے جتنے بھی دروازے ہیں ان کو بند کرنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ بے حیائی کا ایک سیلاب آیا ہوا ہے، اور اس سلسلے میں اگر تفصیل سے گفتگو کی جائے تو یہ وقت ناکافی ہے، کئی جمعے کے خطبے اس کو بیان کرنے کے لیے درکار ہے۔ جس طرح سے ہمارے سماج اور معاشرے میں بے حیائی عام ہوتی جا رہی ہے، ہمارے راستے خالی نہیں، ہمارے بازار بے حیائی کی نمائش گاہ بنے ہوئے ہیں، اور نئے زمانے نے جو مال کی شکل میں ہمیں بڑی بڑی مارکیٹیں دیے جہاں ہم جاتے ہیں، وہاں بے حیائی کا ایک سیلاب آیا ہوا ہے، بلکہ لوگ بے حیائی کو انجام دینے کے لیے ایسی جگہوں کا انتخاب کرتے ہیں۔ آپ بس میں سفر کریں، ٹرین میں سفر کریں، میٹرو میں چلے جائیں، ہوائی جہاز میں چلے جائیں، دنیا کے کسی بھی خطے میں چلے جائیں، یہ بے حیائی آپ کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ اگر کوئی سچا مسلمان گھر سے نکلنے کے بعد حرام نگاہ سے اپنے آپ کو بچا لے جائے تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ کہیں نہ کہیں ہماری یہ نگاہیں حرام چیزوں پر پڑھی جاتی ہیں، اس بے حیائی سے بچنا ہمارے لیے دشوار ہو گیا ہے۔ جتنی گفتگو اس سلسلے میں کی گئی تھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ کافی ہے، عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے۔ دوسرا اہم جرم اور خطرناک اخلاقی بیماری جس کی سزا اللہ تعالی مؤخر نہیں کرتا ہے، اسی دنیا میں اللہ رب العزت نے اس کی سزا مقرر کی ہوئی ہے، اور اس کی مثالیں بھی موجود ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر اس کی مثالیں بھی بیان کی ہیں، بعض نبیوں کی قوموں کے حالات اور واقعات اسی لیے بیان فرمائے ہیں تاکہ امت مسلمہ ان حادثات اور ان واقعات سے عبرت اور نصیحت حاصل کر سکے۔ دوسری خطرناک بیماری کیا ہے جس کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں بندوں کو دیتا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں وَلَمْ يَنْقُسُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ وَشِدَّةِ الْمَعُونَةِ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ عَلَيْهِمْ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس قوم میں کم ناپنا اور کم تولنا یہ عام ہو جائے، کم ناپنے کی کم تولنے کی بیماری یہ انتہائی خطرناک اخلاقی بیماری ہے۔ لوگ ناپنے میں تولنے میں کمی کرتے ہیں، یہ ایک طرح کی خیانت ہے، یہ چوری ہے، یہ لوگوں پر ظلم ہے۔ لیکن کم ناپنے کم تولنے والے کیا سمجھتے ہیں کہ سارے لوگ بے وقوف ہیں، ہم چالاک ہیں، لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، ان کو علم نہیں ہوتا ہے۔ لیکن ہمیں اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ ہم انسانوں کو دھوکہ دے لے جائیں، ان کے ساتھ
فراڈ کر لے جائیں، لیکن اللہ رب العزت جانتا ہے کہ آپ نے ناپنے کے لیے، تولنے کے لیے دو پیمانے مقرر کیے ہوئے. جب لوگوں سے لینا ہوتا ہے ناپ کر، وزن کر کے لینا ہوتا ہے، تو آپ کے پاس دوسری ترازو ہے، دوسرا پیمانہ ہے. اور جب دینا ہوتا ہے کسی کو ناپ تول کر، تو اس کے لیے آپ کے پاس واٹ دوسرے ہیں، ترازو دوسری ہے، یا اور جو بھی طریقہ آپ نے اپنایا ہوا ہے. یہ انتہائی خطرناک اخلاقی برائی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس حدیث میں اس امت کو آگاہ کیا کہ اس کو لوگ ہلکے میں نہ لیں، اس کو معمولی جرم نہ سمجھیں، یہ انتہائی بڑا گناہ ہے. کتنا بڑا گناہ ہے! اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کے لیے سخت وعید سنائی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب کے اندر کچھ آیات خصوصیت کے ساتھ اسی سلسلے میں نازل فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تباہی ہے، بربادی ہے، ہلاکت ہے ایسے لوگوں کے لیے جو ناپنے اور تولنے میں کمی کرتے ہیں. اور ان کا حال کیا ہے؟ الَّذِينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ، جب لوگوں سے ناپ کر کوئی چیز لیتے ہیں تو پورے پورے لیتے ہیں، لیکن کہا کہ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ، اور جب ناپ کر وزن کر کے دوسروں کو کوئی چیز دیتے ہیں تو اس میں کمی کرتے ہیں. حدیث میں آتا ہے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ یہ آیات کب نازل ہوئی ہیں، ان آیات کی شان نزول ہے اور ان کا پس منظر ہے، کیا ہے؟ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، لما قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، کانو من اخبث الناس کیلا، تو اہل مدینہ کا حال کیا تھا؟ ناپنے کے تعلق سے وہ انتہائی بدترین لوگ تھے. گویا کہ ان کے یہاں یہ بیماری عام تھی، لوگوں کو پورا نہیں دیا کرتے تھے، یہ خطرناک بیماری ان کے اندر موجود تھی. اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو تنبیہ فرماتے ہوئے ان آیات کا نزول فرمایا، فَأَنزَلَ اللَّهُ وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ. یہ آیات اللہ رب العزت نے نازل فرمائی. اس کے بعد کیا ہوا؟ لوگ سمجھدار تھے، عقل مند سے، انہوں نے کیا کیا؟ فَحَسَّنُوا الْكَيْلَ بَعْدَ ذَلِكَ، ہماری طرح سے انہوں نے ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نہیں نکال دیا. ہم تو سنتے ہیں لیکن سننے کے بعد اس کو انسنی کر دیتے ہیں، عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہاں، یہ مطالبہ تو خوب کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ واعظ و نصیحت کی جائے، زیادہ سے زیادہ تقریریں کی جائیں، زیادہ سے زیادہ لیکچر دیے جائیں، لیکن کیا ہم اپنی اصلاح کرنے کے لیے بھی تیار ہیں؟ ان نصیحتوں پر عمل کرنے کے لیے بھی تیار ہیں؟ اہل مدینہ نے جب اتنی خطرناک تنبیہ سنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، آسمان سے یہ تنبیہ آئی کہ اگر تم اس بیماری سے باز نہیں آئے تو تمہارے لیے دنیا میں بھی تباہی ہے اور آخرت میں بھی تباہی ہے. عقل مند لوگ تھے، لہذا انہوں نے کیا کیا؟ فحسنوا الکیل بعد ذلک، اس کے بعد انہوں نے اپنی اصلاح فرما لی اور اس خرابی اور پریشانی کو اپنے اندر سے دور کر لیا. تو یہ آیت اس سلسلے میں نازل ہوئی ہے میرے سامنے، جو اللہ کے رسول کا ارشاد ہے. اس جرم کے نتیجے میں جو سزائیں اللہ کی طرف سے اپنے بندوں پر آتی ہیں،
وہ کتنی سزائیں، یہ قابل غور بات ہے، کتنی سزائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی ہیں اس اخلاقی جرم کی پاداش میں. تین سزائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں. پہلی سزا کیا ہے اس کی؟ اخذوا بالسنین، لوگوں کو قید سالی میں گرفتار کر دیا جاتا ہے، آسمان سے بارش روک لی جاتی ہے یا بارش کم کر دی جاتی ہے، زمین قحط زدہ ہو جاتی ہے، سوکھا پڑ جاتا ہے، اور اگر تھوڑی بہت آسمان سے بارش نازل ہو بھی گئی تو جو اناج اور غلہ اگتا ہے وہ کیڑوں کی بھیڑ چڑھ جاتا ہے، کیڑے اس کو کھا کے برباد کر دیتے ہیں. یہ اللہ تعالی کی طرف سے اس کھیتی کو وبائی بیماریاں لگ جاتی ہیں اور پھل اور اناج اور غلہ سارا کا سارا تباہ ہو جاتا ہے. قحط سالی یہ کوئی معمولی سزا نہیں ہے. آج دنیا کے اندر بہت سارے مسلمان ممالک، غیر مسلم ممالک، خود ہمارے ملک کے بعض صوبے اس کی زد میں ہیں کہ ان کے یہاں جتنی بارش کی ضرورت ہے وہ بارش نہیں ہو رہی ہے. یہ اللہ رب العزت کی طرف سے بندوں کے لیے سزا ہے، اگر وہ اس طرح کے جرائم کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی سزا ان کو پہنچ کے رہے گی. دوسری سزا نہ کم ناپنے کم تولنے کی کیا ہے اللہ کی طرف سے؟ کہا وشدت المعونت او وشدت المعونت، اخراجات کی تنگی ہے، روزگار کی تنگی ہے. یہ روزگار کی تنگی کیسے ہوگی؟ کھانے پینے کی ہر چیز مہنگی ہوگی، قیمتیں آسمان کو چھوئیں گی، اور شاید ہمارے ساتھ ایسا ہی کچھ ہو رہا ہے. آج کل لوگوں کی تنخواہ مہینہ ختم ہونے سے کئی روز پہلے ختم ہو جاتی ہے، لوگوں کی ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی ہیں، اخراجات پورے نہیں ہو رہے ہیں. اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ حکمران ذمہ دار ہیں، ہمارا حاکم ذمہ دار ہے؟ نہیں، بندے اس کے ذمہ دار ہیں. بندوں کے اندر یہ خرابیاں موجود ہیں کہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور چوری کرتے ہیں لوگوں کا مال. لہذا اللہ رب العزت اس کے نتیجے میں ان کو یہ سزا دیتا ہے کہ کھانے پینے کی، معیشت کی ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے، لوگ پریشان ہیں، ان کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے ہیں، ملازمت نہیں مل رہی ہے، سروس نہیں مل رہی، ہر جگہ تنگی ہے، ہر چیز مہنگی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ خود ہم اس کی وجہ ہیں. اگر ہم اپنی خامیوں کو دور کر لیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ پریشانیاں اٹھائی جا سکتی ہیں. اور تیسری سزا اس کے نتیجے میں کیا سنائی گئی ہے؟ وہ انتہائی خطرناک ہے. کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا وجور السلطان علیہ، جو بندوں کا، مسلمانوں کا جو حاکم ہے، جو ذمہ دار ہے، وہ ظلم کرے گا. ظالم حکمراں ایسے لوگوں کے اوپر مسلط کر دیا جاتا ہے. ظالم حکمراں آ کر کیا کرتے ہیں ہمارے ساتھ؟ ہماری جان محفوظ نہیں، ہمارا مال محفوظ نہیں، ہماری عزت و آبرو محفوظ نہیں. کس کس طرح سے ظلم کیا جا رہا ہے آپ تصور نہیں کر سکتے. ناحق قید و بند کی سزائیں دی جا رہی ہیں، جھوٹا الزام عائد کر کے نوجوانوں کو جیلوں میں بھرا جا رہا ہے. ظالم آنے کے بعد آپ کے پاس رحمدلی کا سلوک نہیں کرے گا، وہ اپنے ظلم ظالمانہ طریقے کو اپنائے گا، ہر طریقے سے ظلم کرنے کی کوشش کرے گا، اور ظالم حکمراں بندوں پر طرح طرح کے غیر معمولی ٹیکس مقرر کر دیتے ہیں جن کی ادائیگی آپ کے لیے آسان نہیں. اور شاید ہم اس صورتحال سے جوجھ رہے ہیں، ہم پریشان ہیں، اتنے طرح کے ٹیکس آپ کے اوپر جی ایس ٹی یا کسی بھی شکل میں عائد کیے گئے، قصوروار کون ہے؟ ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں، خود قصوروار ہیں، اگرچہ ہم حاکموں کو کوستے ہیں،
ان پر لعنت و ملامت کرتے ہیں، لیکن اگر آپ اپنے حاکم کو ایماندار دیکھنا چاہتے ہیں، آپ پہلے ایماندار بنیے، آپ اپنے حاکم کو منصف دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ پہلے انصاف کیجئے، یہ اصول ہے، یہ ضابطہ ہے۔ اور ظالم حکمران ایسے ایسے کاموں کا اپنی رعایا کو مکلف بناتا ہے کہ جو کام کرنا ان کے بس کی بات نہیں ہے، ہر طرح سے ظلم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم کم ناپنے اور کم تولنے کی اس بیماری سے باز آئیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی عبد الرحمن ابن شبل کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا، ان سے ایک اہم بات کہی تھی، جو تجارت کرنے والے لوگ ہیں، جو کاروبار کرنے والے لوگ ہیں، غور سے سنیں اللہ کے رسول نے کیا فرمایا تھا۔ فرمایا تھا ان التجار هم الفجار، کہ تاجر لوگ ہی یہ فاجر ہیں، فسق و فجور کرنے والے ہیں۔ کیا مطلب ہے؟ تاجر لوگ گناہوں کی پرواہ نہیں کرتے ہیں، اپنا کاروبار، لین دین، تجارت، خرید و فروخت، اس میں وہ گناہوں کی پرواہ نہیں کرتے ہیں، اللہ کا خوف اور ڈر کاروبار کے وقت ان کے دل سے نکل جاتا ہے۔ سارے تاجر تو ایسے نہیں ہو سکتے، اللہ رب العزت نے کچھ نہ کچھ لوگوں کو ایمانداری بھی عطا فرمائی ہے، لیکن تجارت سے جڑے ہوئے اکثر لوگوں کا حال یہ کہ فسق و فجور میں مبتلا رہتے ہیں۔ اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، قیل یا رسول اللہ اولیس قد احل اللہ البیع، کہ آپ کہیں کہ تجارت فسق و فجور کرنے والوں کا پیشہ ہے گویا کہ، تو کیا اللہ تعالیٰ نے خرید و فروخت کو حلال اور جائز قرار نہیں دیا ہے؟ کاروبار کرنا تو جائز ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا قال بلا، کیوں نہیں، کاروبار کرنا جائز ہے، تجارت کرنا جائز ہے، بلکہ بعض احادیث میں اس کی ترغیب بھی دلائی گئی، اچھا عمل ہے۔ لیکن کہا کہ بہت سارے تاجروں کا حال کیا ہے، ولکنہم یحدثون فیکذبوا، تجارت پیشہ جو طبقہ ہے اس کی اخلاقی حالت کیا ہے، بات کرتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں، وَيَحْلِفُونَ فَيَعْصِمُونَ، اور قسم کھاتے ہیں تو گنہگار بھی ہوتے ہیں، قسم بھی جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سبب و وجہ بیان فرما دی کہ تجارت پیشہ جو طبقہ ہے وہ کیوں فاسق و فاجر ہوتا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں، اس کے اسباب کیا ہیں۔ ایک بنیادی سبب یہ ہے کہ تاجر لوگ قسم کھاتے ہیں تو جھوٹی قسم کھاتے ہیں، بہت سارے لوگ قسمیں کھا کھا کر اپنا سامان بیچتے ہیں، جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں۔ اور کیا خرابی ہے ان کے یہاں، کہا کہ وعدہ کرتے ہیں تو وعدہ خلافی کرتے ہیں۔ ایک تاجر کے پاس جائیے، آپ کو کسی خاص سامان کی ضرورت ہے، وہ کہے گا کہ ہاں میرے پاس موجود ہے، میں آپ کو فلا دن فلا تاریخ میں آپ کی خدمت میں حاضر کر دوں گا، آپ لے جائیے۔ آپ جائیں گے، کوئی عذر کوئی بہانہ بنا دے گا، نہیں پہنچ سکا، اس کے بعد وعدہ کرے گا، اس کے بعد بھی نہیں پورا ہوا، وعدہ کرتے کرتے کیا ہے، کافی وقت نکل جاتا ہے۔ تو بہت سارے تاجر ایسے ہیں جو اس وعدہ خلافی میں مبتلا رہتے ہیں، اور بہت سے لوگ شاید ہی کوئی سامان ہو جو بغیر قسم کے بیچتے ہو، قسم کھا کے کہتے ہیں کہ میرا سامان مارکیٹ میں سب سے اچھا ہے، اس سے اچھا سامان کوئی مارکیٹ میں موجود ہی نہیں، حالانکہ ایسے لوگ جھوٹے ہوتے ہیں، جھوٹی قسم کھاتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تجارت پیشہ حضرات کو ان امور سے بچنا چاہیے، اور یہ کم ناپنے کم تولنے کی بیماری کی وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے، آخر کیوں لوگ ایسا کرتے ہیں؟ اس کا بنیادی سبب ایک تو یہ ہے کہ لوگ اللہ کے دین سے دور ہیں، اللہ کا ڈر اور خوف ان کے دلوں میں نہیں ہے، اور دوسری بنیادی وجہ بیجا حرص اور لالچ دنیا کا، جس قوم کے اندر
یہ اخلاقی برائی پیدا ہو جائے کہ سارے لوگوں کی دولت اور سارا سامان ساری چیزیں میرے پاس آ جائیں اور میرے پاس سے نہ جائیں، اور انسان اس حد تک بخیل اور کنجوس ہو جائے کہ اپنی ضرورت پر بھی خرچ نہ کر سکے، اپنی اولاد کی ضرورت پر خرچ نہ کرے، اپنے گھر والوں کی ضرورت پر بھی خرچ نہ کرے۔ اتنی ہرس اور لالچ جس قوم میں پیدا ہو جائے، جن افراد میں پیدا ہو جائے، ایسے لوگوں کی ہلاکت اور تباہی لازمی اور یقینی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، وَإِيَّاكُمْ وَالشُّحَ فَإِنَّهُ أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، کہ تم اپنے آپ کو شح سے بچانا۔ یہ شح کیا ہے؟ بخل کا سب سے بلند ترین درجہ ہے، بخیلی کی کنجوسی کی سپرلیٹو ڈگری ہے، یہ آخری درجہ ہے کہ انسان اپنی ضرورت پر بھی پیسہ خرچ نہیں کرتا ہے۔ دولت ہے، پیسہ ہے، سارے وسائل موجود ہیں، لیکن کسی پر خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ بندوں کے حقوق اس میں سے ادا کرنے کے لیے تیار ہے، نہ اللہ کے حقوق اس میں سے ادا کرنے کے لیے تیار ہے، نہ اپنے اقربا رشتہ داروں اور جو اپنی ذات پر خرچ نہ کرے۔ یہ ہرس اور لالچ انسان کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ اللہ کے رسول کا ارشاد ہے، کہا فَإِنَّهُ أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، تم سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں ان کو اسی چیز نے برباد کیا ہے، تباہ کیا ہے۔ کیسے برباد کیا ہے؟ اَمَرَهُمْ بِالظُّلْمِ، یہ جو بیجا ہرس و لالچ ہے یہ انسان کو ظلم کرنے کا حکم دیتا ہے۔ آپ کسی کو کم تول کر دیتے ہیں، کم ناپ کر دیتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے دل میں یہ ہرس ہے کہ زیادہ نہیں کسی کے پاس جانا چاہیے، یہ مال میرے ہی پاس رہنا چاہیے۔ کہا یہ چیز انسان کو ظلم کا حکم دیتی ہے، تو کیا کرتے ہیں لوگ؟ ظلم کرتے ہیں دوسروں پر۔ وَأَمَرَهُمْ بِالْفُجُورِ، اور یہ چیز انسان کو فسق و فجور کا بھی حکم دیتی ہے۔ کسی کے پاس بے پناہ دولت ہو اور وہ اللہ اور بندوں کے اس مال کے حقوق ادا نہ کرتا ہو، جائز راستوں میں خرچ نہ کرتا ہو، تو کہاں خرچ کرے گا؟ حرام طریقوں میں خرچ کرے گا، عیاشی میں خرچ کرے گا، بدکاری میں خرچ کرے گا، زنا کاری میں خرچ ہوگی اس کی دولت، یہ لازمی نتیجہ ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا وَأَمَرَهُمْ بِالْقَطِيَّةِ فَقَطَعُوا، اسی بے جاہرس نے لوگوں کو کیا ہے؟ قطع رحمی کا حکم دیا۔ لوگ سارے سماج معاشرے سے اپنے تعلقات کاٹ کر بیٹھ جاتے ہیں، وجہ کیا ہوتی ہے؟ کسی سے ملنا نہیں چاہتے، کسی کو سلام نہیں کرنا چاہتے، کسی کو گھر نہیں بلانا چاہتے ہیں، وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ وہ یہ ہوتی ہے کہ اگر کسی سے سلام کریں گے تعلقات بڑھیں گے، تعلقات بڑھیں گے تو کچھ لین دین بھی ہو سکتا ہے، کسی کے گھر جائیں گے تو پیسہ خرچ ہوگا، کسی کو بلائیں گے تو پیسہ خرچ ہوگا۔ لہذا لوگ اپنے سارے رشتہ داروں سے تعلقات ختم کر کے اپنی ہی دنیا میں مگن ہو جاتے ہیں۔ اس طرح سے رشتہ داریاں، خاندان، قوم، ملت، سارے مسائل پیچھے چلے جاتے ہیں، اور انسان یہ سمجھتا ہے کہ بس میں ہوں اور میری دنیا ہے اور یہ مال ہے۔ لہذا مسلمانوں کو اس چیز سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور حدیث میں دو چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے، کم ناپنا اور کم تولنا۔ دھوکہ دینے کی جو اہم ترین شکلیں ہیں لوگوں کو، ان میں سے یہ دو شکلیں ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ معاملات میں لوگوں کو دھوکہ دیتے رہیں۔ ان دو چیزوں سے پرہیز کرتے ہو، لیکن جو اور طریقے ہیں دھوکہ دینے کے، اس میں آپ مبتلا رہیں۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ معاملات میں دھوکہ دہی کی، فراڈ کی جتنی بھی شکلیں ہیں، مسلمانوں کو ان سے بچنا چاہیے۔ موجودہ زمانے میں دھوکہ دہی کی کیسی کیسی شکلیں وجود میں آ گئی ہیں آپ کے خیال اور تصور سے باہر۔ کوئی بھی چیز موجودہ زمانے میں آپ کو
ایک اصلی ہے اور ایک نقلی. کوئی بھی چیز آپ مارکیٹ میں لینے جائیں ہر چیز کا ڈپلیکیٹ اور نقلی موجود ہے. یہ کاروبار کرنے والے ہم غیر مسلموں کو نہیں کہہ رہے, مسلمانوں سے یہ گزارش ہے کہ مسلمانوں کے یہاں یہ چیزیں موجود ہیں. ایک ہی دکاندار کبھی کبھی وہ دکھاتا ہے کہ یہ اصلی ہے یہ نقلی. یہ آخر نقلی چیزیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ لوگ کاروبار کیسے کر رہے ہیں نقلی چیزوں کا؟ یہ حرام. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی موقع سے مارکیٹ میں گئے, بازار میں گئے اور دیکھا کہ ایک شخص گیہوں کا ڈھیر لگائے ہوئے بیچ رہا ہے. اللہ کے رسول نے دیکھا اوپر سے تو گیہوں ٹھیک ٹھاک لگ رہا ہے, کوئی عیب کوئی خرابی اس کے اندر موجود نہیں ہے, لیکن اللہ کے رسول نے ہاتھ ڈال کر دیکھا تو اندر جو غلہ تھا وہ بھیگا ہوا ہے, پانی تھا اس کے اندر, نمی تھی اس کے اندر. کس لیے؟ وہ شخص دھوکہ دینے کے لیے بیٹھا ہوا تھا لوگوں کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع سے فرمایا تھا من غشنا فلیس منا, جو ہمیں دھوکا دے وہ ہم میں سے نہیں ہے. آپ کسی بھی ذریعے سے کسی کو دھوکا دے رہے ہیں, خرید و فروخت میں, معاملات میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی صحیح معنی میں نہیں ہے. اللہ کے رسول کے طریقے پر آپ چلنے والے مسلمان نہیں ہیں. اگر مسلمان ہیں تو اس فراڈ سے, دھوکے سے بچیے. ہر چیز میں دھوکا دہی, تیل لینے جائیں اس میں بھی اصلی ہے نقلی ہے, صابن لینے جائیں اس میں بھی اصلی ہے نقلی ہے, دودھ لینے جائیں اس میں بھی اصلی اور نقلی ہے. پہلے لوگ پانی ملایا کرتے تھے دودھ کے اندر, اور آپ اگر ان سے پوچھتے زیادہ باس پرس کرتے تو کہہ دیا کرتے تھے کہ ہم نے ایمانداری سے پانی ملایا, ایمانداری کے ساتھ پانی ملاتے تھے. چلیے پانی یہ پینے والی چیز ہے, انسانی صحت کے لیے مضر اور نقصان دے رہی ہے, لیکن آج لوگ زہر دودھ کے اندر ملا رہے ہیں, زہریلی چیزیں دودھ میں نہیں ملا رہے ہیں بلکہ زہریلی چیزیں اکٹھی کر کے دودھ بناتے ہیں. نہ بھینس ہے اور نہ کوئی اور ذریعہ ہے دودھ کا, لیکن دودھ کی فیکٹری اور دودھ کا کاروبار چل رہا ہے. کس کیسے چل رہا ہے؟ فراڈ سے, دھوکے سے, عیاری سے, مکاری سے. اور کسی نے لکھا یا کسی نے کہا ہے کہ موجودہ زمانے میں جو دھوکہ دہی ہے, فراڈ ہے, اگر اتنی اس حد کو پہنچ گیا ہے یہ معاملہ, کوئی شخص اگر مرنا چاہتا ہے اور وہ دکان پر زہر لینے کے لیے جائے تو زہر بھی اس کو اصلی میسر نہیں, زہر میں بھی ملاوٹ اس کو مل جائے گی. یہ حال ہے دھوکہ دہی کا, فراڈ کا, مکاری کا, عیاری کا. ہم اگر کاروبار کرتے ہیں, تجارت کرتے ہیں, تو ہمیں ان سارے امور سے بچنا ہوگا, ورنہ اگر ہماری قوم اسی میں مبتلا رہی تو ہماری مشکلات اور پریشانیاں کم نہیں ہوں گی. پھل والے کے یہاں خریدنے جاتے ہیں, آپ اچھے پھل کا انتخاب کر کے اس کی تھیلی میں رکھتے ہیں, اپنی تھیلی میں رکھتے ہیں, وہ کیا کرتا ہے؟ وہ پہلے سے تھیلیوں میں ایک کلو, دو کلو, آدھا کلو, جتنے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے پہلے سے اپنے پاس رکھے رہتا ہے, خراب پھل اس میں رکھتا ہے. آپ اچھے کا انتخاب کرتے ہیں, نگاہ بچتے ہی خراب تھیلی آپ کے پاس ہوتی ہے, اچھی تھیلی وہ نکال لیتا ہے. گھر جانے کے بعد آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ اس میں خراب چیزیں کہاں سے آ گئی. یہ ہمارے محلے میں جو مسلمان پھل فروش ہیں, جو کاروبار کرنے والے ہیں, یہ ان کا حال ہے. یہ اتنا دھوکہ دیتے ہیں. کسی بھی ذریعے سے آپ فراڈ کریں, دھوکہ دیں لوگوں کو, ہماری شریعت نے اس کو حرام قرار دیا ہے, قطعاً اس کی گنجائش نہیں ہو سکتی ہے. اور اگر ہم نے توبہ نہیں کی, قوم مسلم قوم اس فراڈ سے, دھوکہ دہی سے باز نہیں آئی. اللہ رب العزت نے قرآن میں کئی مقامات پر, شعیب علیہ السلام مشہور نبی ہے, ان کی قوم کا حال کیا تھا؟ ان کی قوم شرک جیسے جرم میں مبتلا تھی, اور شرک کے بعد سب سے بھیانک جرم اس قوم میں جو تھا وہ کم ناپنے کا, کم تولنے کا تھا. کسی کو صحیح طریقے سے ناپ اور تول کے نہیں دیتی تھی. شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو کئی دفعہ سمجھایا,
بار بار نصیحت کی اپنی قوم کو کہ اس برائی سے باز آ جاؤ ورنہ اللہ رب العزت کی طرف سے سزا آ سکتی ہے. آئیے دیکھتے ہیں اس قوم نے کیا کیا ہے. قرآن نے یہ فیصلہ سنایا ہے, ذکر کیا ہے کہ شعیب علیہ السلام کے بار بار نصیحت کرنے کے باوجود یہ لوگ باز نہیں آئے اپنی اس خصلت سے. تو کیا ہوا, فَأَخَذَتْهُمُ السَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ. اللہ رب العزت کی طرف سے سخت گرفت آئی. گرفت کیسی شکل میں آئی, ایک زوردار چیخ ہوئی, آواز ہوئی, چنگھاڑ ہوئی, جس کی وجہ سے لوگوں کے کان کے پردے پھٹ گئے, دل پھٹ گئے, اور ساری کی ساری قوم آن کی آن میں برباد اور تباہ ہو گئی. اور اسی قوم کو اسی موقع سے کہا نیچے سے زلزلہ آیا جس نے تہو بالا کر دیا. ایک تیسری سزا آسمان پر ان کے اوپر بات بدلی, مسلط کی گئی جس سے آگ برس رہی تھی. کم ناپنے اور کم تولنے والوں کو یہ تین سزائیں دی گئیں. شعیب علیہ الصلوۃ والتسلیم کی یہ قوم تھی, اللہ رب العزت نے صفحہ ہستی سے مٹا دیا اور اس قوم کا دردناک انجام اللہ رب العزت نے قرآن کی شکل میں ہمیں سنایا ہے کہ اگر ہم بھی اسی طرح کی بیماریوں میں مبتلا رہے اور اپنی ان اخلاقی برائیوں سے باز نہیں آئے ہمارے اوپر بھی سزا آ سکتی ہے. لہذا دعا ہے کہ اللہ رب العزت مسلمانوں کو کاروبار میں, لین دین میں ہر طرح کے فراڈ سے, ہر طرح کے دھوکے سے, عیاری سے, مکاری سے, کم ناپنے سے, کم تولنے سے محفوظ فرمائے. اور انشاءاللہ زندگی رہی تو جو اگلی خصلت ہے یا جو اگلی برائی ہے جس کی سزا دنیا میں ملتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے بارے میں گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.